आहत कमरे में दाखिल हुआ तो फूलों की खुशबू चार सू फैली हुई थी। वो दुल्हन बनी सर झुकाए बैठी थी। आहत का दिल खुशी से भर गया। वो जो ख्वाब थे आज हकीकत बन गए। बहुत दुआओं में मांगा था जिसे, वो मलीहा आज उसके कमरे में उसके नाम की मेहंदी लगाए उसकी दुल्हन बनकर बैठी थी। मलीहा उसके ताया अब्बा की बेटी थी। आहत के अब्बा का इंतकाल बहुत पहले हो गया था। आहद और मोहित को ताया अब्बा ने ही बेटों की तरह पाला था। दोनों भाइयों के घर बराबर बराबर में थे। आहद ने जब से होश संभाला था मलीहा के साथ ही वक्त गुजारा था। मलीहा की हर जिद पूरी करना आहद की जिंदगी का मकसद बन गया था। हर गुजरते दिन के साथ मलीहा की मोहब्बत उसके दिल में किसी पौधे की तरह पनपती रही। आज मलीहा उसकी शरीके हयात बन गई। वो मलीहा की तरफ बढ़ा, आहिस्ता से घूंघट पलटा। मलीहा ने अजनबी नजरों से आहद की तरफ देखा। क्या हुआ मिसेस, पहचाना नहीं? आहद मुस्कुराया। वो खामोश रही। आहद ने मलीहा का हाथ थाम कर अपने लबों से लगाया। मैं बहुत खुश हूँ मलीहा, आज बहुत मोहब्बत की है मैंने तुमसे। आज तुम्हें पाकर मेरी जिंदगी मुकम्मल हो गई। वो जज्ब के आलम में मलीहा को देख रहा था। मलीहा ने अपना हाथ उसके हाथ से छुड़वाया था। क्या आप जानते हैं इस रिश्ते में मेरी मर्जी शामिल नहीं? मलीहा ने आहत के सर पर धमाका किया। नहीं मलीहा, मैं नहीं जानता। वो हकलाया था। झूठ। मलीहा ने इनकार में सर हिलाया। कसम ले लो मलीहा। आहत के अंदर कुछ टूटा था। मत खाओ झूठी कसम। मलीहा के लहजे में तनफ्फुर था। खुदा की कसम, उसने यकीन दिलाने की कोशिश की। तुम जानते हो ना मुझे? मलीहा ने अपनी तरफ उंगली उठाई। मैं मलीहा आफंदी तुम्हें बताऊंगी झूठ क्या होता है, जबरदस्ती किसे कहते हैं। वो अपने असली हट धर्म लहजे में बोली। आहद ने उसकी आंखों में जिद और जुनून देखा। मलीहा, मैं कसम खाता हूँ मुझे नहीं इल्म किसी जबरदस्ती का। आहद जानता था मलीहा जिद में कुछ भी कर सकती थी। जिंदगी गुजर जाएगी आहद आफंदी, मगर तुम खुद को सच्चा साबित नहीं कर सकोगे। कोई कसम काम नहीं आएगी। उसने आहत की आंखों में देखकर चैलेंज किया। आहत की आंखें नम होने लगी। प्लीज मलीहा। मोहब्बत के आगे वो झुक गया। मलीहा तेजी से उठी और चीखने लगी, रोने लगी। आहत ठटक गया। क्या कर रही हो मलीहा? वो तेजी से मलीहा की तरफ बढ़ा। वो भागती हुई दरवाजा खोल के कमरे से निकली। उसकी आवाजों से पहले ही सब उनके कमरे की तरफ मतवज्जा हो चुके थे। मलीहा रोती हुई सामने खड़ी चची अम्मा के गले लग गई। क्या हुआ मेरी बेटी? अजरा आफंदी को कुछ समझ में नहीं आया। आहत भी पीछे चला आया। सिचुएशन उसके कंट्रोल से बाहर थी। सब मेहमान उसे अजीब नजरों से देख रहे थे। ताया अब्बा भी किसी काम से अंदर आए थे जब उन्होंने मलीहा को रोते हुए देखा। क्या हुआ आहत? हैरत से आहत को उन्होंने देखा। बाबा, आहत ने मुझे तलाक दे दी बाबा। मलीहा चीख चीख के रोने लगी। आहत को लगा किसी ने उसके पैरों तले से जमीन खींच ली। क्या कह रही हो बेटी? अजरा आफंदी को अपने कानों पर यकीन नहीं आया। सच कह रही हूँ चची अम्मा। वो फर्श पर ही बैठकर बैंड डालने लगी। अजरा आफंदी ने बेटे की तरफ हिकारत से देखा। उनकी नजरें आहत का दिल चीर गईं। अम्मा, ये झूठ है। मैंने आहत का जुमला अभी मुकम्मल भी नहीं हो पाया था। ताया अब्बा ने आगे बढ़ के आहत के मुंह पर थप्पड़ मार दिया। मेहमानों में चहमगोइयां शुरू हो गई। जिस ताया ने पाला पोसा आज उसके मुंह पे कालक मल दी। पड़ोस की एक खातून ने मलीहा को दिलासा देते हुए कहा, इज्जत सिर्फ औरत की ही बर्बाद नहीं होती, कभी कभी मर्द की इज्जत का जनाजा भी उठता है। आहत को लगा आज उसकी इज्जत का जनाजा उठ गया। महबूब ने ऐसा वार किया कि मोहब्बत का बुत औंधे मुंह जमीन पर आ गिरा। बहजाद आफंदी उसे थप्पड़ लगा के रुके नहीं थे, बल्कि उसका गिरबान पकड़ कर हिसाब ले रहे थे। हर उस एहसान को गिनवा रहे थे जो उसकी माँ पर किए गए थे, उसके छोटे भाई और उस पर किए गए थे। किसी ने यह खबर ताई अम्मा यानी फरीहा आफंदी तक पहुंचा दी थी शायद। वो दौड़ती चली आई। उनके पीछे मलीहा की छोटी बहन हमना भी थी। मलीहा, हाँ मेरी बेटी। वो आते ही बेदम मलीहा के पास बैठ गई। आहत की सुने बिना उसे बद्दुआएं दे डाली। मेरी फूल सी बच्ची को उजाड़ दिया। पहले ही ना करता शादी।
ताई अम्मा की बात ने उसे झंझोड़ दिया। नहीं किया मैंने कुछ, मैंने नहीं दी तलाक, ये झूठ है। मलिहा इज्जत है मेरी। वो चीख उठा। मलिहा क्यों झूठ बोलेगी? ताई अम्मा ने हमेशा की तरह मलिहा का साथ दिया। मैं नहीं जानता, आप बताएं मुझे। वो ताई अम्मा की आंखों में आंखें डालकर सवाल पूछ रहा था। चटाक एक जोरदार थप्पड़ अजरा अफंदी ने उसके गाल पर दे मारा था। ये तरबियत की है मैंने तुम्हारी, ये ऐसे बात करोगे अपनी ताई से? अजरा अफंदी सिसक सिसक के रो पड़ी। मलिहा जमीन पर नींद बेहोश सी बैठी थी। उसने अपने हिस्से का काम अंजाम दे दिया था, बाकी काम रिश्तेदारों ने करना था। वो बचपन से बहुत अच्छी अदाकार थी और ये बात आहत बहुत अच्छे से जानता था कि वक्त पड़ने पर वो कुछ भी करके अपनी जिद मनवा लेती थी, मगर हार नहीं मानती थी। आज वो आहत के मुकाबिल आकर खड़ी हुई थी और ये बात आहत के लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। आहत ने आगे बढ़कर उसे बाजू से पकड़ के खड़ा किया। बस करो ये ड्रामा मलिहा बीबी, बस बहुत हो गया। वो गुस्से से सुर्ख होती आंखों से उसे घूर रहा था। छोड़ो मेरा हाथ, दर्द हो रहा है मुझे, वो कराह उठी। आहत ने अपनी गिरफ्त उसके बाजू पे और मजबूत कर दी। एक झटका देके उसे अपने करीब किया। बताओ सबको कि तुम झूठी हो, वो गुर्राया। बोलो। देख रही हो अजरा, तुम्हारा बेटा सबके सामने ये सलूक कर रहा है मेरी बेटी के साथ। बंद कमरे में तलाक तो दे ही डाली होगी, ये तरबियत की है तुमने। फरीहा आफंदी ने देवरानी को आड़े हाथों लिया। उन्हें शुरू से ही अजरा और उसके बच्चों से नफरत थी, मगर शौहर के आगे खामोश रही हमेशा। बहुत सालों बाद पहली दफा मौका मिला था जहर उगलने का। आज तो उनका शौहर भी आहत के खिलाफ खड़ा था। फिर वो क्यों बख्शती अजरा को? वो खुद आहत को दामाद नहीं बनाना चाहती थी। ताई अम्मा मलिहा से पूछे मैं क्यों तलाक दूंगा इसे। वो हर सूरत खुद को सच्चा साबित करना चाहता था, हमना के लिए, क्योंकि तुम्हें हमना से मोहब्बत है। इंतहाई सफाकी से उसने अपनी छोटी बहन का नाम लिया। क्योंकि तुम हमना को चाहते हो, इसलिए इसलिए तुमने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी। मलिहा ने खुद को उसकी गिरफ्त से आज़ाद करवाने की पूरी कोशिश की। आहत को लगा मलिहा ने उसे जिंदा दरकोर कर दिया। चुप हो जाओ मलिहा, अजरा अफंदी ने इल्तिजा की। कमरे में चलो, आराम से बात करो, सबके सामने तमाशा ना करो। वो गिड़गिड़ाई थी। तमाशा? तमाशा तो आपने लगाया हमारा भाभी। ये सिला दिया है आप लोगों ने मेरी मोहब्बत का, मेरे एहसानात का। बहजाद आफंदी आज वो जेठ नहीं थे जिन्होंने अपने भाई के इंतकाल के बाद भाभी और भतीजों को कभी बेआसरा नहीं होने दिया। आज वो मलिहा के बाप थे। बेटी के आंसुओं ने सही गलत की समझ खत्म कर दी थी। छोड़ो मेरी बेटी का हाथ, इंतहाई कमजोर और घटिया इंसान हो तुम। कोई ताल्लुक नहीं है अब मलिहा के साथ तुम्हारा। वो मलिहा का हाथ आहत से छुड़वा कर उसे अपने साथ ले गए। फरीहा अफंदी भी उनके पीछे दंदनाती हुई निकल गई। हमना ने जाने से पहले आहत की तरफ देखा। वो किसी मुजस्सिमे की तरह साकत था। उसके लब खामोश थे, मगर हमना को लगा जैसे उसकी आंखें चीख चीख कर कह रही हों कि मैं सच कह रहा हूँ। हमना खामोशी से बाहर निकल गई। मेहमान जा रहे थे, तमाशा खत्म हो चुका था। कल ये बात पूरे मोहल्ले में फैल जानी थी। मोहित रुखसती के बाद दोस्तों के साथ निकल गया था। उसकी वापसी तक घर में मातम बिछ गया था। क्या हुआ माँ? वो हैरान परेशान माँ को देख रहा था। आहत भी एक कोने में गुमसुम सा बैठा था। मेहमान रिश्तेदार सभी जा चुके थे। सब खत्म हो गया बेटा, सब खत्म हो गया। वो मोहित के गले लग के रो पड़ी। आहत ने कहीं का नहीं छोड़ा हमें। उसने मलिहा को तलाक दे दी। मोहित ने माँ को धकेल के खुद से जुदा किया। होश में तो है अम्मा, क्या कह रही हैं आप? नामुमकिन है ये। वो बेयकीनी से अपने बड़े भाई को देख रहा था, जिसके इश्क का वो खुद गवाह था। बचपन से उसने आहत को मलिहा के लिए पागल देखा था। मलिहा की बड़ी से बड़ी ख्वाहिश को भी आहत ने कभी अधूरा नहीं रहने दिया था। झूठ है अम्मा, ये भाई ऐसा कर ही नहीं सकता। वो मरकर भी इस बात पर यकीन नहीं कर सकता था। भाई प्लीज सच बताओ मुझे। वो घुटनों के बल आहत के सामने बैठ गया। किसी को यकीन नहीं मेरा, क्या तुम करोगे मेरा यकीन? आंसू जब्त करते आहत का लहजा टूटा हुआ था।
ہاں مجھے یقین ہے آپ کی بات پر، آپ کی ہر بات پر۔ موہت نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے ہونے کا احساس دلایا۔ میں نے ملیحہ کو طلاق نہیں دی، یہ بہتان ہے، وہ آہستہ سے بولا۔ اس کا سر جھکا ہوا تھا۔ پتہ ہے موہت، وہ آج تک ضد سے سب کچھ جیتتی آئی ہے اور میں نے ہمیشہ اس کا ساتھ دیا ہے۔ مجھے خبر نہیں ہوئی کب، کیسے اس کی محبت میں خود کو ہار گیا، مگر آج اس نے اپنی ضد کی خاطر میری عزت کو داؤ پہ لگا دیا۔ موہت کے ہاتھوں پر سر رکھ کر وہ رو پڑا۔ ملیحہ کو اس کے کمرے میں واپس لا کر بٹھایا گیا۔ وہ اب پہلے سے بہتر تھی۔ بہزاد افندی فریحہ افندی کو لے کر ملیحہ کے کمرے سے نکل گئے۔ ہمنا اس کے پاس ہی تھی۔ بچوں، ہمنا نے ڈرتے ہوئے اسے پکارا۔ بولو۔ ملیحہ اب نارمل ہو چکی تھی۔ آپ نے جھوٹ کیوں بولا؟ ہمنا نے بہت یقین کے ساتھ ملیحہ سے پوچھا۔ جھوٹ؟ تمہیں لگتا ہے میں جھوٹی ہوں؟ وہ الٹا ہمنا پر غصہ ہو گئی۔ ہاں، آپ جھوٹ کہہ رہی ہیں بچوں، میں جانتی ہوں۔ آہت بھائی آپ سے بہت محبت کرتے ہیں، اور آپ نے صرف جھوٹ ہی نہیں کہا بلکہ اپنی بہن کو بدنام کر دیا۔ ہمنا نے سنا تھا کیسے ملیحہ نے آہت کے ساتھ اس کا نام جوڑا تھا۔ سنو ہمنا، دور رہو میرے معاملات سے، سمجھی؟ ملیحہ نے تنبیہ کی۔ آپ کے معاملات سے؟ آپ نے پورے خاندان کو آگ میں جھونک دیا۔ کیا سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ ہمنا کو سمجھ نہیں آیا کیسے وہ اپنی بہن کو احساس دلائے۔ منہ بند رکھو اپنا، سمجھی؟ آہت؟ کون ہے آہت؟ بابا کے ٹکڑوں پہ پلا ہے وہ۔ میرا اور اس کا کیا جوڑ ہے؟ بہت حقارت سے کہتے ملیحہ نے صوفے پر اپنے پیر پھیلائے۔ اس کے لہجے نے ہمنا کو چونکا دیا۔ کیا کہہ رہی ہیں بچوں آپ؟ جو سنا تم نے وہی کہا ہے میں نے۔ فون اٹھا کے لاؤ میرا۔ حکم کرتی کسی ملکہ کی طرح بیٹھی بہن سے ہمنا کو خوف سا آیا تھا۔ ملیحہ اور ہمنا دو ہی بہنیں تھیں، بہزاد آفندی کی بیٹیاں۔ ان کے چھوٹے بھائی بہروز کے دو بیٹے تھے۔ بہروز دو بیٹوں کے باپ بن گئے، مگر بہزاد کی جھولی خالی ہی رہی۔ فریحہ آفندی کو عذرا آفندی سے نفرت ہونے لگی۔ رشتے میں فریحہ بڑی تھی، مگر بیٹوں کی ماں بننے کی باعث سب عذرا کو زیادہ فوقیت دینے لگے تھے۔ بہزاد بھی بھتیجوں سے بہت محبت کرتے تھے۔ کچھ ہی سالوں میں خدا نے بہزاد اور فریحہ کی دعا سن لی اور ملیحہ آفندی کی پیدائش ہوئی۔ ملیحہ کو ہر طرح کی آسائش دی گئی، بہت ناز و نیم سے پالا گیا۔ سب کے لاڈ پیار نے اسے انتہائی خود سر اور بدتمیز بنا دیا۔ آہد اور موہت بھی اس کے آگے پیچھے پھرتے۔ آہد اس کی ہر ضد، ہر خواہش پوری کرتا۔ ابھی بچے چھوٹے ہی تھے کہ بہروز آفندی کا ایک ایکسیڈنٹ میں انتقال ہو گیا۔ بہزاد آفندی نے بیوہ بھابھی اور بھتیجوں کی ذمہ داری کو دل سے قبول کیا۔ وہیں فریحہ آفندی کے دل میں عذرا اور بچوں کے لیے نفرت مزید بڑھ گئی۔ عذرا جانتی تھی مگر مجبور تھی، دو بچوں کا ساتھ تھا۔ بہزاد آفندی کے علاوہ کوئی ان کی ذمہ داری نہیں اٹھانا چاہتا تھا، اس لیے انہوں نے فریحہ کی نفرت کے ساتھ جینا سیکھ لیا۔ فریحہ نے آہت اور موہت کو ہمیشہ ملازموں کی طرح رکھا۔ بہزاد آفندی کے سامنے ان کا رویہ مناسب ہوتا، لیکن ان کی غیر موجودگی میں وہ دونوں بچوں سے گھر کے کام تک کرواتی۔ ملیحہ نے بچپن سے ہی آہت کو اپنا ملازم سمجھا ہوا تھا۔ وہ آہت کے ذریعے اپنی ہر ضد منواتی۔ آہت ہمیشہ اس کی عرضیاں تایاب تک پہنچاتا اور پھر انہیں منواتا بھی تھا۔ کبھی کالج ٹرپ، کبھی دوست کے گھر جانا۔ ملیحہ نے ہمیشہ آہت کو استعمال کیا تھا۔ آہت کبھی سمجھ ہی نہ سکا کہ اس کا وجود ملیحہ کے نزدیک صرف ایک کھلونے جیسا ہے جسے وہ اپنی مرضی سے چلاتی ہے۔ بھائی صبح تایا ابا کی طرف جائیں گے، انہیں سمجھنا ہوگا، سچ اور جھوٹ میں فرق کرنا ہوگا، موہت نے آہت کو دلاسا دیا۔ آہت جیسے مضبوط شخص کو ملیحہ کے ایک جھوٹ نے ایسا توڑا کہ وہ بند کمرے میں سسک سسک کے رو دیا۔ مرد ہونا بھی آسان نہیں ہے، لوگ ہمیشہ عورت کی بات کا اعتبار کرتے ہیں۔ مرد چاہے کتنا ہی سچا کیوں نہ ہو، عزت کے معاملے میں صرف عورت ہی جیتتی ہے۔ وہ کیسے یقین دلاتا کسی کو کہ کوئی لڑکی اتنا بڑا جھوٹ بھی بول سکتی ہے؟ یہ تو آہت کے اپنے گمان میں بھی نہیں تھا۔
وہ جائے نماز بچھا کر خدا کے حضور پیش ہو گیا۔ میرے رب، تو جانتا ہے میں بے گناہ ہوں، میں نے کبھی جھوٹ نہیں کہا، مجھے رسوا ہونے سے بچا لے۔ میرے مالک، جیسے تو نے بی بی مریم کو بہتان سے بچایا تھا، آج مجھے بھی اس الزام سے بچا لے۔ وہ رو دیا۔ ہمنا کا فون بجا۔ موہت کالنگ اسکرین پر روشن ہوا۔ ہمنا نے جلدی سے کال ریسیو کی۔ ہمنا، گھر آ سکتی ہو ابھی؟ فجر کی اذان ہو رہی تھی۔ موہت نے اچانک سے اسے آنے کو کہا۔ کیا ہوا موہت؟ ہمنا پہلی بہت پریشان بیٹھی تھی، جبکہ ملیحہ مزے سے سو رہی تھی۔ بات کرنی ہے ضروری۔ ہمنا نے اماں ابا کا روم چیک کیا تو وہ لاک تھا، ہر طرف سناٹا چھایا تھا۔ ٹھیک ہے، چھت سے آ رہی ہوں۔ دونوں گھروں کی چھتیں ملی ہوئی تھیں۔ ہمنا چچی جان کے گھر کے صحن میں تھی، وہیں موہت، آہد اور تائی اماں بھی تھے۔ لمحے بھر کو ہمنا کا خون خشک ہو گیا۔ موہت نے اسے کیوں بلایا تھا؟ وہ انجان تھی۔ کیوں جمع کیا ہے ہمیں موہت؟ عذرا افندی کی آواز رو رو کر بھاری ہو گئی تھی۔ آپ سب سے بات کرنی ہے کچھ۔ ہمنا، کیا تمہیں آہد بھائی پر بھروسہ ہے؟ موہت نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ ہاں، مجھے یقین ہے آہد بھائی سچے ہیں، ہمنا نے پر اعتماد لہجے میں کہا۔ آہد نے حیرت سے ہمنا کو دیکھا۔ وہ اپنی بہن سے زیادہ آہد پر اعتبار کر رہی تھی۔ تو پھر آپ سب کو میرا ساتھ دینا ہوگا۔ موہت نے آرام سے سب کو اپنی پوری بات سمجھائی۔ آہد اس کی بات سن کے غصے سے کھڑا ہو گیا۔ یہ ممکن نہیں ہے موہت، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ بھائی، کبھی کبھی سچ ثابت کرنے کے لیے مشکل راستوں سے گزرنا پڑتا ہے۔ آہد بھائی، بچوں کی ضد سے سب واقف ہیں، لیکن وہ اپنی ضد میں کس حد تک جا سکتی ہیں یہ صرف آپ، موہت اور میں جانتے ہیں۔ اس لیے موہت نے جو کہا ہے مجھے وہ راستہ ٹھیک لگ رہا ہے۔ آہد نے عذرا افندی کی طرف دیکھا، وہ سر جھکائے بیٹھی تھی۔ ٹھیک ہے، میں تم لوگوں کے ساتھ ہوں، وہ آہستگی سے بولی۔ ہمنا نے واپسی کی راہ لی۔ سورج طلوع ہو چکا تھا۔ عذرا آفندی آہد اور موہت کے ساتھ صبح ہوتے ہی ملیحہ کے گھر پہنچ گئی۔ بھائی صاحب، میں بہت شرمندہ ہوں۔ عذرا آفندی کے پاس کہنے کے لیے کچھ نہیں تھا، وہ منت بھرے لہجے میں بولی۔ ملیحہ بھی ڈرائنگ روم میں چلی آئی۔ فریحہ آفندی ابھی سو رہی تھی۔ کیوں شرمندہ ہیں آپ چچی جان؟ وہ آنسو بہاتی ان کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ آہد کو نظر انداز کر دیا۔ آپ لوگ کیوں آئے ہیں یہاں؟ اب کوئی تعلق نہیں ہے ہمارا آپ سے۔ بہزاد آفندی غصے کی انتہا پر تھے۔ ملیحہ تم اندر جاؤ، انہوں نے ملیحہ کو واپس جانے کا اشارہ دیا۔ بھائی صاحب، آپ نے میرے بچوں کو اپنی گود میں کھلایا ہے۔ آنسو عذرا کی آنکھوں سے بہہ نکلے۔ ہاں، اسی کا صلہ پایا ہے، بہزاد آفندی نے منہ پھیر لیا۔ غلط ہے یہ بھائی صاحب، وہ چلائی۔ اور جو آپ کے بیٹے نے کیا؟ بہزاد نے سخت لہجے میں کہا۔ آہد آپ کا بھی بیٹا ہے، وہ مان سے بولی۔ یہی سمجھ رہا تھا کل تک میں بھی۔ ایک طنزیہ مسکراہٹ نے بہزاد آفندی کے لبوں کو چھوا۔ یقین کریں بھائی صاحب، آہد بے قصور ہے۔ اب کی بار عذرا کا لہجہ شکست خوردہ تھا۔ ہاں، قصور تو میرا ہے، اپنی پھول جیسی بیٹی آپ کے حوالے کر دی۔ بیٹی کا دکھ بھتیجے کی محبت پر حاوی تھا۔ تایا ابا میری بات سنیں، آہد بیچ میں بول پڑا۔ تم کیوں آئے ہو میرے سامنے؟ دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ بہزاد آفندی کا صبر جواب دے گیا۔ میری بیٹی کو برباد کر دیا، اور کیا چاہتے ہو؟ کیوں کیا تم نے ایسا؟ کیا گناہ تھا ملیحہ کا؟ کس بات کی سزا دی تم نے ہمیں؟ تایا ابا، آہد ان کے قدموں میں بیٹھ گیا۔ آپ میرے لیے بابا کی جگہ ہیں، پلیز ایک دفعہ میری بات سن لیں۔ وہ گڑ گڑایا تھا۔ نہیں آہد، بس اتنا بتاؤ مجھے، ملیحہ کا مستقبل کیا ہے اب؟ کون بیاہے گا ایک طلاق یافتہ لڑکی کو؟ انہوں نے آہد کا گریبان پکڑ کے جھنجھوڑا۔ میں نے ملیحہ کو طلاق نہیں دی، بہزاد آفندی نے غصے میں آہد کو جھٹکا دے کے چھوڑا۔ موہت سکون سے خاموش بیٹھا ہوا تھا۔ وہ پہلے سے ہی جانتا تھا کہ ملیحہ کو کوئی بھی جھوٹا نہیں سمجھے گا اور نہ ہی اس سے کوئی سوال کیا جائے گا، اس لیے اس نے مسئلے کا الگ ہی حل سوچا تھا۔ شرم آنی چاہیے آہد تمہیں، شرم۔ آپ بتائیں بھابھی، میری بیٹی کا اب کیا ہوگا؟ لوگوں کو کیا جواب دیں گے ہم؟
کہیں کا نہیں چھوڑا آپ لوگوں نے ہمیں۔ وہ صوفے پر بیٹھ گئے۔ ملیحہ کو بلائیں تایا ابا، موہد نے تایا ابا سے درخواست کی۔ کیوں؟ اب کون سا تماشا باقی ہے؟ وہ چیخے۔ ملیحہ، ملیحہ! موہد نے خود ہی آواز دے ڈالی۔ ہاں بولو، ملیحہ آ گئی۔ کیا تم کسی اور کو پسند کرتی ہو؟ موہد نے ڈائریکٹ سوال کیا۔ ملیحہ کے گلے میں پھندا سا لگا۔ نہیں، اسے جھوٹ بولنا پڑا۔ یہ وقت کسی اور کا نام لینے کا نہیں تھا، ورنہ وہ خود اپنے جال میں پھنس جاتی۔ پکا؟ موہد نے پھر پوچھا۔ الزام ڈالنا چاہتے ہو مجھ پہ؟ اپنے بھائی کا گناہ میرے سر تھوپنا چاہتے ہو؟ وہ رونے لگی۔ تمہارے بھائی نے میری زندگی برباد کر دی اور تم مجھ پہ الزام لگا رہے ہو؟ وہ اب زور زور سے رو رہی تھی۔ نہیں ملیحہ، میں اپنے بھائی کی غلطی سدھارنا چاہتا ہوں، موہد نے معنی خیز لہجے میں کہا۔ ملیحہ کے ساتھ ساتھ بہزاد آفندی نے بھی چونک کر دیکھا۔ تم کسی اور کو تو پسند نہیں کرتی، اچھی بات ہے، تم ہماری عزت ہو، اس لیے بھائی کی غلطی کو میں سدھارنا چاہتا ہوں۔ تایا جان، موہد بہزاد آفندی کی طرف مڑا، میں ابھی اور اسی وقت ملیحہ سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ بہت آرام سے اس نے اپنی بات مکمل کر دی۔ بہزاد آفندی نے جہاں اسے گھورا، وہیں ملیحہ کے سر پر آسمان ٹوٹ پڑا۔ ایسا تو ملیحہ کے گمان میں بھی نہیں تھا۔ تایا ابا، ملیحہ کی زندگی میں اور کوئی نہیں ہے، اور ایک طلاق یافتہ لڑکی سے کون شادی کرے گا؟ لوگوں کے ہزار سوال ہوں گے، اس لیے میں اپنی خوشی سے ملیحہ کو اپنانے کے لیے تیار ہوں۔ گھر کی بات گھر میں رہ جائے گی۔ وہ دھیمے سے مسکرایا۔ نہیں، یہ ممکن نہیں ہے۔ ملیحہ احتجاجاً اٹھ کر کھڑی ہوئی۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے موہد، پہلے تمہارے بھائی نے مجھے برباد کیا اور اب تم آ گئے۔ چچی جان، آپ کچھ کیوں نہیں کہتی؟ ملیحہ نے عذرا آفندی کی طرف دیکھا۔ بیٹا، موہد درست کہہ رہا ہے، جو ہوا اسے بھول کر آگے بڑھنے میں ہی بھلائی ہے۔ عذرا نے موہد کا رٹایا ہوا سبق دہرایا۔ آہد چپ چاپ ایک طرف بیٹھا ہوا تھا۔ بھائی صاحب، میں ملیحہ کو نکاح پڑھوا کے ابھی لے جانا چاہتی ہوں۔ عذرا آفندی نے دوپٹہ بہزاد آفندی کے سامنے پھیلا دیا۔ فریحہ آفندی کمرے میں داخل ہوئی تو عذرا کو دوپٹہ پھیلائے دیکھا۔ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ وہ طیش میں آ گئی۔ اماں دیکھیں نا، موہد مجھ سے شادی کرنے کا کہہ رہا ہے، یہ لوگ پاگل ہو گئے ہیں۔ ملیحہ کو ماں کا آسرا ہوا۔ کیا؟ نکلے میرے گھر سے ابھی سب۔ فریحہ آفندی نے موہد کو دھکا دیا۔ تائی اماں، کون اپنائے گا آپ کی بیٹی کو اب؟ میں تو پورے دل کے ساتھ اسے قبول کرنے کو تیار ہوں۔ موہد اپنی بات پہ قائم رہا۔ بہزاد آفندی کی خاموشی نے موہد کو مزید حوصلہ دیا۔ تایا ابا، صرف چند لوگوں کے علاوہ باقی سب بے خبر ہیں، بات کو یہی ختم کر دیں۔ بہزاد آفندی خاموش تھے۔ دونوں بھتیجوں کی پرورش انہوں نے خود کی تھی، دونوں میں کوئی برائی نہیں تھی، اس لیے انہوں نے خود ہی سے آہد اور ملیحہ کا رشتہ کر دیا تھا۔ فریحہ آفندی کی شوہر کے آگے بالکل نہیں چلتی تھی، اس لیے وہ کچھ نہ کر سکی۔ آہد، تم نے ملیحہ کو طلاق کیوں دی؟ وہ آہد کو دیکھنے لگے۔ تایا ابا، کیا آپ میری بات کا یقین کریں گے؟ آہد نے آس بھرے لہجے میں پوچھا۔ نہیں آہد، میں اب کبھی تمہارا بھروسہ نہیں کر سکتا۔ انہوں نے نفی میں سر جھٹکا۔ ٹھیک ہے، قاضی کو بلوا لو موہد، مگر یاد رکھنا اس دفعہ میری بیٹی کو کوئی دکھ نہ دینا، ورنہ میں بھول جاؤں گا کہ تم میرے مرحوم بھائی کی اولاد ہو۔ وہ شکستگی سے بولے۔ نہیں بابا، یہ ظلم نہ کرے مجھ پہ۔ ملیحہ کی جان حلق بیٹھ گئی۔ بیٹی، موہد ٹھیک کہہ رہا ہے، دونوں گھرانوں کی عزت اسی میں ہے کہ خاموشی سے اس معاملے کو نمٹا دیا جائے۔ لوگوں کو موقع نہیں دینا عقل مندی ہے۔ مجھ سے غلطی ہوئی، میں نے آہد سے رضامندی لیے بنا رشتہ پکا کیا تھا، مگر اب موہد خود سے راضی ہے، تو میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ میری بیٹی کو دنیا کے طنز و طعنے نہ سہنے پڑیں۔ وہ عزت کے لیے رضامند ہو گئے۔ میں ماں ہوں ملیحہ کی، کیا آپ آج بھی میری نہیں سنیں گے؟ ملیحہ آفندی کا بس نہیں چل رہا تھا سامنے کھڑی دیورانی کا منہ نوچ لے۔ کیسے آپ ان لوگوں کی بات پہ دوبارہ بھروسہ کر سکتے ہیں؟ کیسے؟ وہ چیخی۔ آہد اور موہد میری ہی اولادیں ہیں، میں نے پالا ہے انہیں۔ میں نے کہا نا، میری غلطی تھی، میں نے آہد سے رضامندی نہیں لی۔
मोहित अपनी खुशी से राजी है। बाबा, रजामंदी तो आपने मुझसे भी नहीं ली थी। मलीहा का सबर जवाब दे गया। वो आहत के निकाह में थी, मोहित से कैसे निकाह करती? बजाय इसके कि आप आहत से तलाक के पेपर्स लें, आप उसके भाई से मेरी शादी करवा रहे हैं। मलीहा को लगा था बाबा आहत की शक्ल भी नहीं देखेंगे, तलाक के पेपर्स बन जाएंगे और उसकी जान छूट जाएगी। मगर मलीहा को सब कुछ मोहित की वजह से खाक में मिलता दिखाई देने लगा। बेटा, निकाह रजिस्टर नहीं हुआ तो तलाक के पेपर्स की ज़रूरत ही नहीं है, और ना ही कोई इद्दत है तुम्हारे लिए। रही बात मर्जी की, तो तुम्हारी बेहतरी का फैसला मैं खुद करूँगा। जाओ जाकर नाश्ता करो, काजी को बुलवाता हूँ मैं। बहजाद आफंदी ने बात खत्म कर दी। बाप के आगे बोलने की हिम्मत मलीहा में नहीं थी। उसने हमेशा आहत को मोहरा बनाकर इस्तेमाल किया था। आज आहत उसके कोई काम आने वाला नहीं था। अगर मैं आहत को गैरत दिलाऊं कि वो अपने भाई को रोक ले तो? दिल से एक आवाज़ आई। मलीहा को अब आहत से बात करने का मौका चाहिए था, इसलिए वो खामोशी से ड्राइंग रूम से बाहर निकल आई। मोहित अच्छे से मलीहा से वाकिफ था, इसलिए काजी के आने तक उसने आहत का फ़ोन ले लिया और उसे बाहर भेज दिया। वो जानता था कि मलीहा हमेशा की तरह आहत को फिर से इस्तेमाल करेगी। हमना, मेरे इस फैसले से हमारे रिश्ते में कोई फ़र्क नहीं आएगा। मैंने तुमसे कोई बात नहीं छुपाई, हमेशा मेरा एतबार करना। मोहित ने हमना को मैसेज सेंड किया और आराम से बैठ गया। जो कहानी मलीहा ने शुरू की थी, उसे नया रुख मोहित देने जा रहा था। मलीहा अपने ही झूठ में फंस चुकी थी। काजी साहब के आने से पहले मलीहा को हर हाल में आहत से बात करनी थी, मगर आहत का फ़ोन मुस्तकिल बंद आ रहा था। वो कमरे में पैर पटकती इधर से उधर टहल रही थी। हमना, मेरी बात सुनो। सख्त लहजे में हमना को अपनी तरफ बुलाया। आहत कहाँ है? निगाहें हमना के चेहरे पर जमाते रोब से पूछा। मुझे क्या पता, हमना ने शाने उचकाए। मोहित को बुला के लाओ। यह आखिरी ऑप्शन था उसके पास। वो मोहित को सब कुछ सच बता देती। आहत घर से बाहर निकलकर बिला मकसद गाड़ी सड़कों पे दौड़ा रहा था। कल और आज में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। कल वो शादी की तैयारियों में मसरूफ़ था और बेहद खुश था। आज वो उसी शादी पर मातम मना रहा था। मलीहा ने ज़माने भर की रुसवाई उसकी झोली में डाल दी थी। गाड़ी एक साइड पे लगा के वो सीट से सर टकाए बैठ गया। मलीहा ने बचपन से उसे इस्तेमाल किया था, वो उसकी मोहब्बत में इस्तेमाल होता चला गया। आहत, दोस्त की बर्थडे पर जाना है, बाबा से इजाज़त ले दो ना। 14 साल की मलीहा उसके सामने खड़ी बहुत मान से बोली। वो जानता था ताया अब्बा इजाज़त नहीं देंगे, फिर भी उसकी खातिर वो ताया अब्बा के पास गया। बहुत मिन्नतों के बाद ताया अब्बा ने इस शर्त पर इजाज़त दी थी कि वो भी साथ जाएगा। 20 साल का आहत मलीहा की खातिर उसकी दोस्त के घर के बाहर 2 घंटे तक बैठा रहा। पूरे 2 घंटे बाद वो बाहर वापस आई, उसकी दोस्तें भी साथ थीं। ये कौन है मलीहा? एक दोस्त ने पूछा। ये? मलीहा ने उसे गौर से देखा। ड्राइवर है, मगरूर लहजे में कहती वो मुस्कुराई थी। आहत ने सुन लिया था मगर चुप रहा। ड्राइवर हूँ मैं तुम्हारा, वापसी पर आहत ने पूछा। हाँ, क्या नहीं हो? वो एक अदा से मुस्कुराई। आहत ने उसकी तरफ देखा, वो अब शीशे से बाहर देख रही थी। उस वक्त आहत को तौहीन का एहसास नहीं हुआ था। उसका मगरूर चेहरा आहत को बहुत अच्छा लगा था। आहत ने हमेशा उसकी हर बात पूरी की थी। वो ज़िद्दी तबीयत की मालिक थी, मगर शादी के वक्त उसने एक बार भी आहत को इनकार नहीं किया था, वरना वो खुद पीछे हट जाता इस शादी से। आहत को समझ नहीं आया कि वो क्यों राज़ी नहीं थी। इनकार क्यों नहीं किया उसने? मुझे क्यों नहीं बताया? क्यों इस तरह से मेरा तमाशा बनाया? सवालों का ढेर था, जवाब कोई नहीं था। उसका सर बुरी तरह से दुख रहा था। उसने सर स्टीयरिंग पर टका दिया, आंसू उसकी आंखों से बह निकले। मोहब्बत कीमती है, मगर इज्जत अनमोल होती है। ये सिर्फ औरत का ही जेवर नहीं है, इज्जत मर्द की भी होती है। मोहब्बत और इज्जत की जंग में हमेशा जीत इज्जत की होती है। आंसू बहा चुका था, सुर्ख पड़ती आंखों से उसने वापसी का सफ़र शुरू किया। वो घर से बहुत दूर निकल आया था।
یہ واپسی ایک نئی دنیا میں واپسی تھی، جہاں آہت کا دل بنجر تھا، نگاہیں خشک ہو چکی تھیں۔ اسے ملیحہ سے حساب لینا تھا اس ذلت کا جس سے ملیحہ نے اسے دوچار کیا تھا۔ ہم نہ موہت کو بلا لائی تھی۔ بولو ملیحہ۔ موہت جیبوں میں ہاتھ ڈالے اس کے سامنے کھڑا تھا۔ مجھے تم سے شادی نہیں کرنی، ملیحہ نے اکڑ کے کہا۔ اچھا، کیوں؟ موہت ریلیکس کھڑا تھا۔ بس نہیں کرنی؟ وہ بھنائی۔ تو جاؤ جا کے تایا ابا کو کہو۔ موہت نے ہری جھنڈی دکھائی۔ تمہیں شرم نہیں آئے گی اپنے بھائی کی چھوڑی ہوئی لڑکی سے شادی کرتے ہوئے؟ ملیحہ نے اسے غصہ دلانے کی کوشش کی۔ نہیں، بالکل نہیں آئے گی، مجھے تو خوشی ہوگی، گھر کی بات گھر میں رہ جائے گی، وہ ٹھنڈے لہجے میں بولا۔ اب سچ بولنے کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ موہت، آہت نے مجھے طلاق نہیں دی، کیا اب بھی مجھ سے شادی کرو گے؟ اس نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ ہاں کروں گا۔ موہت کی جواب پر ملیحہ کی آنکھیں پھیل گئی۔ دماغ ٹھیک ہے تمہارا؟ ملیحہ غصے میں لال ہو گئی۔ ہاں میڈم، میرا دماغ بالکل ٹھیک ہے۔ آپ کا ٹھیک ہے کہ نہیں؟ وہ زور سے ہنسا۔ قاضی صاحب آ گئے ہیں، شرماؤ مت، باہر نکلو، تایا ابا اور اماں منتظر ہیں۔ وہ اطلاع دیتے باہر کی طرف بڑھا۔ ملیحہ کے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ اسے لگا تھا وہ آسانی سے آہت سے طلاق لے لے گی۔ موہت نے تو اس کے کیے کرائے پر پانی ڈال دیا۔ چلو بچوں، بابا بلوا رہے ہیں۔ ہمنا اندر آئی۔ ہمنا، میری بات سنو، وہ مری مری آواز میں بولی۔ جی بچوں۔ ہمنا اس کی اور موہت کی باتیں سن چکی تھی۔ کچھ نہیں۔ ملیحہ کی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ ہمنا کو اپنے جھوٹ کا بتاتی۔ ڈرائنگ روم میں قاضی، موہت، عذرا افندی، بہزاد افندی، فریحہ افندی اور گواہوں کے طور پر موہت کے دوست موجود تھے۔ ملیحہ کے آتے ہی نکاح شروع کیا گیا۔ ملیحہ افندی، کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ قاضی صاحب کے آخری الفاظ نے ملیحہ کے دل میں طوفان برپا کر دیا۔ اسے خاموش پا کر قاضی صاحب نے اپنا سوال دوبارہ دہرایا۔ ملیحہ نے دل ہی دل میں حساب کتاب کیا، ہاں یا نہ۔ دونوں ہی صورتوں میں وہ خسارے میں تھی، کم یا زیادہ یہ ملیحہ کو طے کرنا تھا۔ قاضی صاحب اس کے جواب کے منتظر تھے۔ موہت آرام سے بیٹھ کر ملیحہ کے چہرے کے اتار چڑھاؤ دیکھ رہا تھا۔ ملیحہ، جواب دو بیٹا۔ عذرا افندی نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔